اسی طرح نکاح سے قبل اگر کچھ شرائط طے ہوتے ہیں تو ان شرائط کو بعد نکاح فلفل کرنا واجب اور فرض ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر تم کسی شرط پر نکاح کو طے کرتے ہو ان شرائط کو بعد میں پورا کرنا تم پر واجب ہے۔ ایک روایت فرمایا تم جس شرائط کی بنیاد پر کسی کی شرمگاہ کو اپنے پہ حلال کرتے ہو ان شرائط کو پورا کرنا تم پر واجب ہے۔ لڑکی کو پڑھاؤں گا، اگر یہ کنڈیشن رکھے تھے آپ نے شروع میں یس کہا تھا، آپ کو پڑھانا پڑے گا کیونکہ یہ جائز کنڈیشن سے ویلڈ کنڈیشن سے جو انسان لگا سکتا ہے نکاح سے پہلے تو پورا کرنا چاہیے۔ اب نکاح میں پہلی چیز فرسٹ کنڈیشن ولی کا ہونا۔